अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं जी हमेशा की तरह से भेजा फ्राई। बिल्कुल जी, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और आज की ताज़ा खबर। सबसे पहले तो ये कि जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आगे बढ़ते हैं और जी पाकिस्तान में डॉलर रेट जो है 226 तक पहुंच गया है, यानी कि पाकिस्तान रुपीस को पर लग गए हैं। और जैसे कि इमरान खान साहब जो हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं कहा करते थे, अगर डॉलर ऊपर जा रहा है तो क्या बड़ी बात है, एक दिन सभी को ऊपर जाना है। खैर, तो मैं आपको, खैर ये किसी ने वैसे ही बनाया था, खान साहब ने सचमुच नहीं कहा था, कभी आप लोग खान साहब के पीछे पड़ जाएं। लेकिन ये जरूर है कि डॉलर रेट जो है वो ऊपर से ऊपर और ऊपर से ऊपर और ऊपर से ऊपर जाता जा रहा है। और अभी तक जो है, अभी तो दिन शुरू हुआ है और इस वक्त तक जो है 226 के ऊपर डॉलर रेट पहुंच चुका है। अब देखते हैं आगे क्या होगा। साथ साथ जी पंजाब के बाय इलेक्शन में जो है वो खान साहब के लोग 17 सीट्स लेकर कामयाब हुए हैं। 20 में से 17 सीट्स जो है पीटीआई के हिस्से में आई। और इस वक्त पंजाब असेंबली में 178 सीट्स है पीटीआई के पास। और इसके साथ साथ जनाब तकरीबन जिसे कहना चाहिए कि 188 सीट्स जो है वो आप देख सकते हैं कि पंजाब असेंबली में पीएमएल-एन के पास है, यानी कि शहबाज शरीफ साहब की जो पार्टी है उसके पास हम देख रहे हैं। मगर साथ साथ ये भी है कि एक खुशी भी मनाई जा रही है पीटीआई में, और वो कैसे, हम आपको दिखाते हैं। जी बिल्कुल, खूब नाचा कूदा जा रहा है और बहुत खुश हुआ जा रहा है। मगर साथ-साथ हम देखते हैं कि जब 22 को कहा जा रहा है कि बताया जाएगा कि असल में वहाँ पर गवर्नमेंट किसकी होगी पंजाब में, पीटीआई की या फिर साथ होंगे पीएमएल-एन। मगर ये भी कहा जा रहा है कि पीटीआई के जो 14 मेंबर्स हैं, उन्होंने परवेज इलाही यानी कि चौधरी परवेज इलाही, जिन्होंने इमरान खान साहब का बहुत साथ दिया था और हाथ उठा उठा के जो है वो पीएमएल-एन और पीपल्स पार्टी को बददुआएं दी थी, जिसकी वजह से आज खान साहब कामयाब हुए। उन्होंने कहा है खान साहब को कि जी मुझे चीफ मिनिस्टर बनाएं, लेकिन पीटीआई के 14 मेंबर्स के लिए ये क्लेम किया जा रहा है कि उनका कहना है कि नहीं जी नहीं, हम परवेज इलाही को अपना चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब नहीं बनाएंगे। देखते हैं आगे क्या होता है और खान साहब क्या करते हैं। फिलहाल हम आपको दिखाते हैं एक वीडियो। समझ में आज तक ये हमारा रिकॉर्ड है। अल्हम्दुलिल्लाह ताला जिस जगह तकरीर करेंगे वहाँ ना रोटी खाएंगे ना पानी पिएंगे, गाड़ी में बैठेंगे, चल पड़ेंगे। किसी रुपया कोई दे देता तो चुप करके पहले एक दो बारी अखदियां रहन दो, फिर जगह दो सट देता जेब च पा लेंगे। सुभान अल्लाह। वो नोट ਉਹਦੇ सामने कदी गिने भी नहीं भाई कितने हैं तो कितने नहीं, चल पड़ते हैं। वो असं जनाब गड्डी स्टार्ट की, टुर गए, राह पेट्रोल गया, गड्डी डीजल वड्डी। यूसुफ मैंने कहने लगा भाई जनाब डीजल मुक गया, गड्डी रुक गई, तो हम बुलाओ जिन्हों बुलाना जी। खुदा की कसम हमारे रंग बदल गया हमारे चेहरे का। मैं कहता हूँ कि मैंने फुदू समझे, ये खलीफा है मेरा यूसुफ शाह, मुंह कलमा पढ़ाकर इसको पूछो। मैं कहता तू कोई ऐसा मैंने फुदू समझे कि तू आधे पे बुला। मैं आटो जा पिछा ले थले, चाबी मैंने फड़ा, जे मदीने से पेट्रोल ना आए तुम्हें कुत्ता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। असों गुजरात के जंगल में गड्डी चलाना शुरू की, फैसलाबाद 17 मिल दे सामने टुर गए, पेट्रोल पंप दे सा रुके कोई ना, उत्थे जाके रहे। हमें यूसुफ आ गया जे हुण भी असा आप ना पवावा ते मेरी जिंदगी तक पेट्रोल मुकना कोई नहीं। जी ये थे मौलाना साहब और ये बता रहे थे कि जी बगैर पेट्रोल के भी गाड़ी चलाई जा सकती है। और किस तरह से वो तरकीब बता रहे थे कि बिल्कुल जी बगैर पेट्रोल के जो है आप फैसलाबाद से चलना शुरू करें और आप कहीं भी पहुंच जाए, कोई मसला नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन खैर साथ साथ हम आपको दूसरी न्यूज़ भी दें, और वो ये कि जो मैंने आपको कहा कि चीफ मिनिस्टर के लिए मुकाबला चल रहा है पंजाब में, तो जी बिल्कुल चौधरी परवेज इलाही के मुकाबले में लेकर आए हैं हमारे जो पहले फॉरेन मिनिस्टर थे शाह महमूद कुरैशी साहब। वही जो जी नोटों की गड्डियां वड्डियां लेते हुए भी शाह साहब की
पिक्चर्स आपने देखी ही होंगी और मुझे यकीन है कि वो पिक्चर्स आप शाह साहब की भूले नहीं होंगे। बिल्कुल जी, तो शाह साहब जो हैं उन्होंने अपने बेटे को भी जो है चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब के लिए बुला लिया है, बुला नहीं लिया है, मतलब उसके लिए भी उसको एज़ अ कैंडिडेट खड़ा कर दिया है। अब देखते हैं कि शाह साहब कहाँ तक जो है कामयाब होते हैं या नहीं होते, क्योंकि ये चीज़ें जो हैं ये अब पीटीआई में एक बहुत बड़ा इशू अब ये भी आएगा इन लोगों के साथ कि जी भला बताइए तो कि अपने बेटे को खड़ा कर दिया, जबकि चौधरी परवेज इलाही को भी पीटीआई ही सपोर्ट कर रही है, मगर साथ साथ शाह साहब ने अपने बेटे को भी लेकर आ गए हैं एज अ चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब। तो देखते हैं कि कौन जीतता है। फिक्र मत कीजिए, हम आपको बताते रहेंगे, हम आपको अपडेट करते रहेंगे। लेकिन साथ साथ जी ये पीपल्स पार्टी के जो मेंबर हैं अब्दुल कादिर पटेल साहब, इन्होंने जी पाकिस्तान में पॉपुलेशन कंट्रोल करने के लिए एक अलग ही तरीका बता दिया है। पटेल साहब का कहना है कि जी अगर लोग ये चाहते हैं कि बहुत सारे बच्चे पैदा करें और ज़ाहिर है पॉपुलेशन भी हमने कंट्रोल करनी है, तो उसके लिए तरीका ये है कि जिन लोगों को जो है वो कुछ का बहुत ही शौक है और वो लोग जो है बहुत ज़्यादा बच्चे पैदा करना चाहते हैं, उनके लिए पटेल साहब का कहना है कि आप किसी ऐसी कंट्री में चले जाएं जहां पर मुसलमान कम हो। उससे होगा ये कि वहाँ पे जब आप बच्चे पे बच्चे इतने सारे बच्चे जब आपके होंगे, तो फिर मुसलमानों की आबादी पॉपुलेशन ज़ाहिर है बढ़ जाएगी उस कंट्री में, और फिर शायद पटेल साहब ये भी कहना चाह रहे होंगे फिर हम उस पे कब्ज़ा कर लेंगे। वो याद है ना आपको ग़ज़वाए हिंद और ये वो, लेकिन वो तो ख़ैर हिंद में होना है, लेकिन बाकी सारी दुनिया में भी वो यही मशवरा दे रहे हैं कि जिससे ज़्यादा बच्चे पैदा करने वो किसी और कंट्री में चला जाए। बस ये देख ले कि वहाँ पे मुसलमान कम हो, ताकि वहाँ पे मुसलमान बढ़ाए जा सकें, सिंपल। तो ये फंडा यहाँ पे चल रहा है। मगर ये पिक्चर किसकी है आप लोग जानते हैं क्या? मैंने तो देखा नहीं है, लेकिन छोड़िए छोड़िए, हमें तो ऐसी बातें करने की आदत ही नहीं है। खैर हम अगली न्यूज़ पे चलते हैं और हम देखते हैं कि इमरान खान साहब क्या कह रहे हैं। पार्टनर्स थे, ब्लैकमेल होते थे, बिल अपने बजट पास करवाना है तो मिन्नतें करनी पड़ती थी, हमें अपनी एजेंसीज को कहना पड़ता था कि उनको लेके आओ असेंबली में वोट कराने के लिए, अजाब से गुजरे। जी, तो ये थे इमरान खान साहब और ये बता रहे थे कि जी हमें तो अपनी एजेंसीज़ को कहना पड़ता था कि जाओ जी जाओ वोट के लिए लेकर आओ, और ये सारी बातें की जाती थी, यानी कि हाजवा साहब आपको कह रहे। लेकिन खैर कोई बात नहीं, खान साहब ये बता रहे हैं कि जी हम तो एजेंसी से कांटेक्ट करते थे, हम तो उन्हें कहते थे लोगों को लेकर आओ। और साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं जी, पंजाब में सारे होटल्स बुक हैं, सब कहीं किसी जगह पे आपको एक कमरा भी नहीं मिलने वाला। और उसकी वजह ये है कि पंजाब असेंबली के जितने मेंबर्स हैं उनको उनकी पार्टीज ने जो है लाहौर में ही, यानी कि पंजाब असेंबली के आसपास ही जो है होटलों में रखा हुआ है, ताकि वो वोटिंग के वक्त भाग ना जाएं। और जब चीफ मिनिस्टर के लिए वोटिंग होगी तो सारे मेंबर्स उस वक्त असेंबली में हाजिर हों। ऐसा ना हो कि कोई इधर चला जाए और कोई उधर चला जाए और वो लोग कहें कि जी अब हम वोटिंग करें तो कैसे करें। तो बिल्कुल इस चीज से बचने के लिए ये सब कुछ हो रहा है। खैर हम एक और वीडियो देखते हैं। और पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा पैसा हमने इकट्ठा किया टैक्स में, 6,000 अरब डॉलर से ऊपर। और पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा पैसा हमने इकट्ठा किया टैक्स में, 6,000 अरब डॉलर से ऊपर। यह भी पाकिस्तान की तारीख का रिकॉर्ड था। हमने सबसे सारे बर्रे सगीर में जिस मुल्क में सबसे कम बेरोजगारी थी वो पाकिस्तान था। सबको पीछे छोड़ गए हम। अब मैं क्या बोलूं खान साहब को, 6,000 अरब डॉलर खान साहब ने जमा कर लिए, और अभी 1 अरब डॉलर के लिए जो है वो हम आईएमएफ के सामने खज्जल ख्वार हो रहे हैं। लेकिन खान साहब वो 6,000 अरब डॉलर नहीं मुझे समझ आ रही। आप में से किसी को समझ आए तो बताइएगा, इसलिए कि मुझे तो बिल्कुल जी, मैं तो इतनी इंटेलिजेंट नहीं हूं कि मैं खान साहब के इस तरह के जो स्टेटमेंट है उसको समझ पाऊं।
اور مجھے یقین ہے کہ کوئی نہ کوئی آپ میں سے ایسا ضرور ہوگا جو یہ مجھے بتا سکے گا کہ آخر یہ کہنا کیا چاہ رہے تھے. لیکن خیر کوئی بات نہیں، ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ جی فواد چودھری، بالکل جی فواد چودھری صاحب کا کہنا ہے کہ جی اب کے پی کے میں بھی جو ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، اور اب پنجاب میں بھی ہم پی ٹی آئی کی گورنمنٹ بنائیں گے، اور اس کے بعد ہمارے جو ہوم منسٹر ہیں رانا ثناء اللہ، ہم ان کو پنجاب میں ہو سکتا ہے نہ آنے دیں، ہم ان کے لیے پابندی لگا دیں گے کہ وہ پنجاب میں نہیں آ سکتے. مطلب یہ کہ جو پوری کنٹری کے ہوم منسٹر ہیں وہ پنجاب نہیں جا سکیں گے، جو پنجاب کے ہی ہیں، پنجابی ہی بولتے ہیں، اور جسوس جیسے آپ کہتے ہیں جسوس وغیرہ بولتے ہیں، اور یہی جو ہیں وہ پنجاب میں ہی نہیں جا سکیں گے. یہ کوئی عجیب سی بات نہیں کہی تھی فواد چودھری صاحب نے. فواد چودھری صاحب ہوم منسٹر صاحب جو ہیں وہ پنجاب کے ہی ہیں، اور پوری کنٹری کا ہوم منسٹر ہے، لیکن ان کا تعلق پنجاب سے ہے، اور آپ کسی کو بھی اس طرح سے روک نہیں لگا سکتے کہ وہ پنجاب میں نہیں آئیں گے. خیر کوئی بات نہیں، فواد چودھری صاحب کے لیے ہم باجوہ صاحب سے بات کر سکتے ہیں. یہ ہنستا ہوا نورانی چہرہ ایک گانا تھا نا، تو بالکل مجھے باجوہ صاحب کی یہ پکچر دیکھ کے مجھے وہی گانا یاد آ جاتا ہے. تھوڑی سی بٹرنگ بھی کر دینی چاہیے نا، کیا پتا تھوڑا سا رحم آ جائے کہ بھائی رہنے دو، ان لوگوں کو بولنے دو. تو خیر کوئی بات نہیں، ہم آگے بڑھتے ہیں. اور جی ہم آپ کو بتا دیں کہ ساتھ ساتھ ویسے تو خیر عمران خان صاحب کی ہی خبریں چل رہی ہیں، لیکن مشکل وقت سے نکل چکے آنے والا ہر دن اچھی خبر لائے گا مریم نواز. لیکن مریم نواز صاحبہ اس کے بعد پنجاب اسمبلی میں جو کچھ ہوا اس کے بعد خیر مریم نواز کا ایک اور بیان آیا، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم دل سے قبول کرتے ہیں پی ٹی آئی کی جیت کو، اور سبھی نے مبارکباد دے دی، ساری کی ساری پی ایم ایل این نے مبارکباد دے دی. اور وہ سن کر مجھے تو کچھ عجیب سا لگا، مجھے تو کوئی لوچا لگتا ہے بھائی. میں بتا رہی ہوں خان صاحب آپ چیک کروا لیجئے، مطلب 20 میں سے 17 سیٹس آپ کو مل گئی، ٹھیک ہے، آرام سے آپ 17 سیٹس لے گئے. اس کے بعد پی ایم ایل این کے ہر ممبر نے، چاہے وہ مریم نواز ہو چاہے کوئی اور ہو، سب نے آپ کو مبارکباد دے دی، سب نے کہا جی بڑا اچھا ہوا، بلے بلے. اب وہ تو بھائی مجھے تو گڑبڑ لگ رہی ہے خان صاحب. اب پتہ ہے کیا ہوگا، اب آپ بول نہیں پائیں گے کہ جی دھاندلی ہوئی ہے دھاندلی ہوئی ہے دھاندلی ہوئی ہے، آپ یہ سب کچھ کہہ نہیں سکیں گے. آپ کیسے بولیں گے کہ جی ہمیں ہرایا گیا ہے، ہمارے ساتھ چیٹنگ ہوئی ہے، یہ سب تو آپ بول نہیں پائیں گے کیونکہ آپ لوگ تو سیٹس جیت گئے. اب ہوگا کیا، میں آپ کو گیم بتاتی ہوں. یہ نا خان صاحب، یہ باجوہ صاحب نے گیم کری آپ کے ساتھ. اب کیا ہوگا کہ جب الیکشنز ہوں گے نا تو اس میں جو ہے نا خان صاحب آپ بس گئے، سمجھے آپ گئے، ٹھیک ہے، ٹاٹا بائی بائی ہو جائیں گے. جب آپ ٹاٹا بائی بائی ہو جائیں گے تو آپ کو ووٹ ظاہر ہے نہیں پڑیں گے، آپ کو جو ہے آپ ہار جائیں گے. تو اس کے بعد اگر آپ نے یہ کہا دھاندلی ہوئی ہے میں نہیں مانتا، تو کہیں گے بھائی اس وقت پنجاب کے ٹائم پہ تو تم نے شور مچایا نہیں، وہاں پہ تو تم آرام سے جیت گئے. اس کا مطلب ہے کہ نیوٹرلز نے کچھ نہیں کیا، اور اب اگر آپ ہارے اور آپ نے شور کرنے کی کوشش کی تو کہا جائے گا کہ بھئی اب شور کیوں کر رہے ہو. مطلب یہ کہ وہ بخشی سر کہتے ہیں نا لینے کے دینے، تو بالکل جی وہ آپ کو لینے کے دینے پڑنے والے ہیں. تو اس لیے خان صاحب پہلے سے تیاری کر لیجئے، اور میں تو کہتی ہوں 9-2-11 ہو جائے، بھاگ ہی جائے تو اچھا ہے، تو وہ آپ کو زیادہ سوٹ کرے گا. اس لیے کہ ویسے بھی بھاگنے کا ٹائم ہے بھائی، جو بھاگ سکتا ہے بھاگ جائے. پہلے والے بھی بھاگ گئے تھے، اب آپ بھی بھاگ جائیے. لیکن خیر دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. مگر مجھے تو یہ لگتا ہے کہ بھائی اب اس گولہ پہ رہنے کا نہیں، اب تو لگتا ہے کہ اس گولے میں اب نہیں رہنا. تو بس ایسا ہی کچھ مجھے بھی لگتا ہے، اور میں بھی چلتی ہوں اور آپ سے ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. لیکن کہاں جا رہے ہیں؟ مولانا طارق جمیل کی ویڈیو تو دیکھ لیجئے جس میں وہ حوروں کا بتا رہے ہیں، اور ہمیں سب لوگ کہتے ہیں کہ جی تم ایسے ہی بولتی رہتی ہو. ارے ہم ایسے ہی تو نہیں بولتے رہتے، آخر کو مولانا صاحب کے فین ہیں، مولانا صاحب بتا رہے ہیں حوروں کا، اور ہم نے تھوڑی کوئی دعویٰ کیا ہے، یہ مولانا صاحب کا دعویٰ ہے، سن لیجئے. ایسے جو ہی پردہ ہٹے گا تو ایک اور جنت اس کے سامنے کھل جائے گی، اور سامنے تخت پر ایک لڑکی یوں کر کے بیٹھی ہوئی ہوگی، اس کے جسم پہ 100 جوڑے ہوں گے، 100 جوڑوں میں ہر جوڑا الگ نظر آ رہا ہوگا. ہر جوڑے کے لحاظ سے چہرے پہ میک اپ کی لہریں اٹھ رہی ہوں گی، ہر جوڑے کی خوشبو الگ مہک رہی ہوگی، ہر جوڑے کا ڈیزائن الگ نظر آئے گا. میرے کرتے کے نیچے بنیان نظر نہیں آ رہی، اس کے 100 جوڑے نظر آئیں گے. 100 جوڑوں کے پیچھے اس کا پورا جسم دیکھے گا، اور
جب اس پر پہلی نظر پڑے گی تو اس کی آنکھیں پھٹ جائیں گی اور وہیں سٹن ایسے ہو کر کتنی دیر دیکھے گا بھائی؟ 40 سال بیٹھ کے دیکھتا رہے گا. 40 سال آنکھ نہیں جھپک سکے گا. آخر وہ بولے گی اما لک فینا من غربۃ، اب میرے پاس نہیں آئیں گے، دور ہی بیٹھے رہیں گے. پھر اس کو ہوش آئے گا، ارے تو کون ہے؟ کہے گی میں آپ کی. جی یہ تھے مولانا طارق جمیل اور یہ حوروں کا بتا رہے تھے. تو جو لوگ میرے اوپر باتیں کر رہے ہیں کہ میں اپنی طرف سے باتیں کرتی ہوں، تو جی ایسے کوئی بات نہیں ہے. مجھے تو ایسی باتیں کرنے کا کوئی شوق ہی نہیں ہے، نہ ہی عادت ہے. اور یہ تو مولانا صاحب بتا رہے تھے تو میں نے پوچھ لیا اور میں نے بتا دیا. خیر ہم آگے چلتے ہیں اور ایک ویڈیو ہمارے پاس فواد چودھری صاحب کی بھی، ذرا انہیں بھی سن لیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. ہمارا جو عوام کے سامنے جو ایجنڈا ہے وہی ایجنڈا ہمارا ڈرائنگ روم میں ہے. وہ دن گزر گئے جیسے کل پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کہا کہ جب بند کمروں میں 4-6 لوگ بیٹھ کے فیصلے کر دیتے تھے. اب فیصلے عوام کے پاس ہیں اور پاکستان تحریک انصاف اپنے ہر ایجنڈا عوام سے اپروو کرا کے اس کے اوپر امپلیمنٹ کرائے گی. ایجنڈا ہمارا بڑا سمپل ہے. نمبر 1 الیکشن کمیشن جو ہے اس کو جانا ہوگا اور میں سمجھتا ہوں کہ چیف الیکشن کمشنر کے پاس بھی چند دن ہی ہیں، وہ خود فیصلہ کر لیں کہ وہ خود جائیں گے یا پھر انہیں بھیجنے کے لیے کوئی کارروائی جو ہے وہ کی جائے. انہیں خود چلا جانا چاہیے. تھوڑی بہت اپنی جو عزت، تو خیر انہوں نے کوشش پوری کی ہے کہ نہ ان کی کوئی عزت رہ جائے نہ ادارے کی کوئی عزت رہ جائے، لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں ان کے پاس آخری مہلت ہے، وہ استعفیٰ دے دیں اور سیاسی جماعتوں کو یہ موقع دیں کہ وہ نیا الیکشن کمیشن بنا سکیں. ہم الیکشن کمیشن یہ نہیں کہہ رہے کہ تحریک انصاف کی مرضی سے بننا چاہیے. ہم کہہ رہے ہیں جو سیاسی قوتیں ہیں ان کو مل بیٹھ کے نیا الیکشن کمیشن تشکیل دینا چاہیے اور جس کے اوپر تمام کو اعتبار. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ میچ میں امپائر ہیں اور ایک ٹیم کہہ رہی ہے ہمیں آپ کے اوپر اعتبار ہی نہیں ہے، آپ کو چھوڑ کے چلا جانا چاہیے. جی لیکن یہ تو فواد چودھری صاحب آپ کے لیے بھی بہت دفعہ لوگوں نے کہا، بہت بار آپ سے بھی کہا کہ ہمیں آپ کے اوپر اعتبار نہیں ہے اور آپ لوگ جو ہے بہت زیادہ فیصل واوڈا اور دوسرے کئی ممبرز آپ کے ایسے ہیں جن کے بارے میں کہا گیا کہ کرپشن کر رہے ہیں، چوری کی ہے، یہ ہے وہ ہے، لیکن آپ لوگ بھی نہیں مانتے تھے. تو کوئی بات نہیں ہے، تو کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں مانتی تو یہ لوگ کیسے مانیں گے جیسے آپ نہیں مانتے تھے. تو بہرحال آپ کو ثبوت دینا ہوگا اور آپ بہرحال ڈٹے رہیے. ہم جی آپ کو بتائیں کہ عمران خان کے جو بڑے قریبی بڑے کلوز ہے، وہ جو جن کی دادی آلو پالک کی سبزی بنا رہی تھی 14 اگست جب پاکستان کی اناؤنسمنٹ ہوئی تو وہ چولہے میں چھوڑ کے چلی گئی تھی، پھر آپ میں سے کسی نے جا کے چولہا بند کیا تھا، یاد ہے نا؟ بالکل بالکل. ان کو جی جب پنجاب میں ووٹنگ ہو رہی تھی تو شہباز گل صاحب کو جو ہے پولیس پکڑ کے لے گئی، یعنی پولیس نے شہباز گل کو پکڑ لیا. اور یار یہ کیا پکچر لگائی ہے، سوری یہ ہم سوری یہ ہم ایڈٹ کر دیں گے. شہباز گل صاحب کی لگاؤ. جی تو شہباز گل صاحب جی یہ بالکل تھانے میں کھڑے ہیں اور تھانے میں ان کو بند کر دیا گیا اور یقیناً پھر انہوں نے ششی کپور جی کی طرح گایا ہوگا، گھنگرو کی طرح بجتا ہی رہا ہوں میں. تو بالکل کیونکہ خان صاحب کے لیے تو ان لوگوں کو بجنا ہی پڑے گا. اور بہرحال ان کے اوپر الزام تھا کہ یہ کچھ سیکیورٹی اور اسلحہ وسلح لے کے گھوم رہے تھے شاید، تو اس کے اوپر ان کو کہا کہ جی آئیے ہمارے ساتھ چائے پیجیے. ویسے تو چائے آج کل ہمارے یہاں کم پی جا رہی ہے، آپ جانتے ہی ہیں. احسن اقبال صاحب نے کہا تھا کہ جی لوگ چائے ذرا کم پیئیں اور خود وہ چلے گئے میک ڈونلڈ کافی پینے. مطلب کمال کرتے ہیں احسن صاحب آپ بھی، یعنی پبلک کو آپ کہہ رہے ہیں کہ چائے مت پیجیے اور خود آپ جا کے جو ہے وہ میک ڈونلڈ سے کافی پی رہے تھے، وہیں جہاں لوگ آپ سے ٹکر گئے تھے اور ایک حسین ملاقات ہوئی تھی. مگر کوئی بات نہیں، ہم اس میں لوگوں کو ہی قصوروار مانتے ہیں اور ہمیں یقین ہے کہ اس میں آپ کی غلطی نہیں تھی، لوگوں کی غلطی تھی. اور بالکل آپ نے صحیح کیا کہ وہاں کافی پی رہے تھے، مگر سر لوگوں کو بھی تو چائے پینے کی اجازت دیجیے. خیر یہاں سے ہم چلتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تھینک یو.